علماء کے واعظوں میں قرآن رچا بسا ہے، تقریروں اور فتووں میں قرآن ہمیں دکھا ہے، ہر شعلہ بیانی میں لفظوں کی روانی میں قرآن ہمیں دکھا ہے، یہ علم کی دولت ہے، یہ باعث عزت ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی رحمت سے کیوں دور ہیں مسلمان، سوچو تو ذرا لوگوں، سوچو تو ذرا۔